ऐसी ही कव्वाली सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर नई वीडियो आप सबसे पहले देख सके। Oh,
Oh,
रुक जियादती की है हमने बरसों सी हमने बरसों सी कुरान की तिलावत दुश्मन में हर शक्ति इज्जत अमीरों मेरे
مگر آج کل لوگ غریب کو تو کچھ سمجھ نہیں رہے، امیر کو سب کچھ سمجھ رہے. درد ملتے ہیں یہاں، درد ملتے ہیں یہ عشق نہیں آسا. گرو جی یہ عشق نہیں آسا، بس اتنا سمجھ لیجیے ایک آگ بدل گیا ہے اور ڈوب کے جانا ہے. درد ملتے درد ہوتا ہے، یہ درد محبت ہے. کہا ایک طبیب سے، کہا ایک حکیم سے، میرے درد ہوتا ہے کبھی ادھر ہوتا ہے کبھی ادھر ہوتا ہے. طبیب کہنے لگا یہ عشق کی منزل ہے گر سمجھ میں آ جائے. میں نے کہا تم جہاں ہاتھ رکھتے ہو ادھر ہی ہوتا ہے، تو بولے یہ درد محبت.